बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सदुल्ला खान हूँ। कल जो रिटायर्ड फौजी अफसरान की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी या एक प्रोटेस्ट हुआ था, उसका कंटेंट जो है वो शेयर किया जा रहा है और उसमें एक अहम बात थी जो मियाँ महमूद की तरफ से की गई थी। मियाँ महमूद एक सीनियर तरीन ऑफिसर हैं, रिटायर्ड ऑफिसर हैं फ़ौज के, और ये जो फर्स्ट पीएमए था, फ़ौज का पहला जो पीएमए था, लॉन्ग कोर्स था, उसका ये हिस्सा थे और 1947 में फ़ौज में भर्ती हुए थे। एजड आदमी हैं। उन्होंने तकरीर करते हुए ये दावा किया था कि कुछ अर्सा पहले अली कुली ख़ान की क़यादत में इनका एक वफ़द जो है वो आर्मी चीफ से मिला था और उसमें आर्मी चीफ ने उन्हें ये यकीन दहानी कराई थी कि वो 90 दिन में इलेक्शन करा देंगे। तो हम पूछना चाहते हैं कि इलेक्शन का ये वादा क्या हुआ। इसको काफ़ी अहमियत दी गई थी और बहुत सारे लोगों ने इस पर काफ़ी हैरत का इजहार किया था कि ये कैसे मुमकिन है कि आर्मी चीफ कैसे कह सकते हैं कि इलेक्शन 90 दिन में करा देंगे, और इलेक्शन कराने का फैसला आर्मी चीफ कैसे कर सकते हैं। और इलेक्शन तो जो है वो जाहिर है हुकूमत असम्बलियाँ तक तहलील करेगी तो वो इलेक्शन कराएगी, तो आर्मी चीफ कैसे करा सकते हैं। तो आज इस पर बीबीसी ने जो है वो एक स्टोरी की है और इसी स्टोरी को कॉपी करते हुए फिर जंग ने और बाकी इदारों ने भी कॉपी किया है। बीबीसी ने फ़ौज के ज़राए के हवाले से और अहम तरीन ज़राए के हवाले से इसकी तरदीद शाये की है और कहा है कि ऐसी कोई बात इस मुलाकात में नहीं कही गई और ऐसा कोई वादा आर्मी चीफ की तरफ से नहीं किया गया कि 90 दिन में इलेक्शन करा देंगे। और ये भी वजाहत की गई है कि इलेक्शन कराना जो है ये फ़ौज का काम नहीं है, ये अनाउंसमेंट कराना भी फ़ौज का काम नहीं है, ना ऐसी कोई यकीन दहानी कराई जा सकती है। तो इसकी वजाहत जो है वो बरतानवी मीडिया ने यानी बीबीसी ने फ़ौज के आला तरीन ज़राए के हवाले से जो मौक़िफ़ है वो दिया है। अब आप जानते हैं कि कल जो गुफ्तगू हुई थी उसमें यह भी कहा गया था कि जो साइफ़र है इसकी तहकीकात करना फ़ौज की ज़िम्मेदारी, अगर ये थ्रेट है तो फ़ौजी इदारा जो है वो उसकी ज़िम्मेदारी है कि इस पर तहकीकात करे और देखेंगे कि किस नौइयत का ये थ्रेट था। और इसके अलावा जो है राना सनाउल्लाह के रेजिग्नेशन के हवाले से भी मुतालबा किया गया था। कुछ और चीज़ें भी हुई थी और ये ज़ाहिर है एक ऐसी चीज़ न सिर्फ सोशल मीडिया पर बल्कि मीडिया की भी खबरें बनी हैं और इस पर फ़ौज की तरफ से एक तरदीद जारी हो गई है कि हमने 90 दिन में इंतखाबात का कोई वादा किया ही नहीं था। दूसरी बात यह है कि आसमा शिराजी जो हैं उन्होंने एक कॉलम लिखा है आज और उन्होंने काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया है शहबाज शरीफ को कि वोट के इसको इज्जत दो के बयानिए की वो किस तरह से धज्जियाँ बखेर रहे हैं और अपने ही मौक़िफ़ से कैसे पीछे हट रहे हैं। तो उन्होंने कई जगहों पर टॉन्ट किया है, तंज़ किया है और कई जगहों पर बराह रास्त तनकीद का निशाना बनाया है। मैं 2 पैराग्राफ पढ़ देता हूँ। कॉलम का उन्वान है खामोशी की ज़ुबान और आसमा शिराजी लिखती हैं कि अब अगर कोई एलानिया गैर जानिबदार हो और सरकारी अफसरान की तकर्री तैनाती में छानबीन का हुक्मनामा एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के ज़रिए खामोशी से वज़ीर आज़म जारी कर दें तो ताज़ा सिविलियन बालादस्ती पर यकीन रखने वाले इदारे का क्या कसूर। अब वो कह रही हैं कि वो जो ISI को जो अफसरान की सिविल अफसरान की तैनाती के लिए छानबीन का इख्तियार दिया गया उस पर वो तनकीद कर रही हैं और उन्होंने कहा कि अगर ताज़ा सिविलियन बालादस्ती पर यकीन रखने वाले इदारे का क्या कसूर अगर जो है वो सरकारी अफसरान की तकर्री तैनाती में छानबीन का हुक्मनामा एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के ज़रिए खामोशी से वज़ीर आज़म ही जारी कर दे। हाँ, अलबत्ता वोट को इज्जत दो का नारा लगाने वालों को झंझोड़ कर बुलाया ज़रूर जा सकता है कि हुजूर अब आपकी हुकूमत है और वोट की इज्जत भी अब आपके हाथ में है। तो उन्होंने कहा कि जी मौजूदा हुकूमत से पूछा जाना चाहिए कि आप वोट को इज्जत दो का नारा लगाते थे, अब आपकी हुकूमत भी है। झंझोड़ कर उनसे पूछा जा सकता है कि जनाब आपकी हुकूमत भी है और आपने वोट की इज्जत दो का वादा भी किया था और वो अब आपके हाथ में भी है, तो आप कर क्या रहे हैं। फिर आगे वो लिखती हैं कि सिर्फ 1 माह 27 दिन की हुकूमत खामोशी की ज़बान इस कदर समझती है कि इंटेलिजेंस ब्यूरो के इख्तियारात ISI को बख्श देती है। यानी वो ये कह रही हैं कि मुतालबा किए बगैर ये खामोशी की ज़ुबान यानी खामोश मुतालबा था और उस पर जो है वो इंटेलिजेंस ब्यूरो के इख्तियारात ISI को सौंप दिए गए हुकूमत की जानिब से। और क्यों ना हो, ISI भी बज़ाहिर एक सिविलियन इदारा है। यहाँ पर फिर एक टॉन्ट किया उन्होंने जो बराह रास्त वज़ीर आज़म को जवाब दे है कि चूँकि वो वज़ीर आज़म को जवाब दे इसलिए वो सिविलियन इदारा है। माने या ना माने सिविलियन बालादस्ती का पूरा मज़ा अगर किसी ने माज़ी करीब में लिया है तो उनका नाम इमरान खान है। तो इमरान खान को भी हदफ तनकीद बना दिया उन्होंने साथ साथ चलते चलते, लेकिन फिर वो वापस आती हैं और कहती हैं कि अब अगर इन्हीं के नक्शे कदम पर चलती हुई जनाब शहबाज शरीफ साहब ने अपने इख्तियारात का जायज़ फ़ायदा उठाया है
اٹھا لیا ہے تو رضا ربانی، فرحت اللہ بابر اور پرویز رشید جیسے اولڈ فیشن بزرگواروں کو مسئلہ کیا ہے. یاد رہے کہ کل سینٹ میں تقریر کرتے ہوئے رضا ربانی نے حکومت کو کافی تنقید کا نشانہ بنایا اور انہوں نے کہا کہ یہ جو ISI کو افسران کی، سول افسران کی یا بیوروکریٹس کی چھان بین کا اختیار دیا گیا ہے، اس پر انہوں نے کافی تنقید کا نشانہ بنایا ہے. اور رضا ربانی صاحب نے اور سینٹ پہ کھڑے ہو کر انہوں نے ایک لمبی تقریر کی ہے. فرحت اللہ بابر کے بھی کچھ اسی قسم کے خیالات ہیں، لیکن اس پر جو ہے وہ عاصمہ شیرازی نے کالم لکھ کر نہ جانے فوج پر تنقید کی ہے، ISI پر تنقید کی ہے یا شہباز شریف پر تنقید کی ہے. بظاہر ایسا لگتا ہے کہ تینوں پر تنقید کی ہے. اچھا، اب آ جائیں ذرا کچھ 2-3 چیزوں پر آج کے جو حالات کے حوالے سے ہیں. دیکھیے، جو ڈالر ہے وہ پہنچ گیا ہے 208 روپے تک اوپن مارکیٹ میں، اور انٹر بینک میں ٹریڈ ہو رہا ہے 203 روپے 50 پیسے، یعنی تقریباً 3.5 روپے یا 4 روپے پر ٹریڈ ہو رہا ہے انٹر بینک میں. اور اوپن مارکیٹ میں یہ 207-8 روپے کا ٹریڈ ہو رہا ہے، اور یہ نئی بلند ترین سطح ہے. جب یہ نئی حکومت آئی تھی تو کہا گیا تھا کہ دیکھیں حکومت آئی ہے تو مارکیٹ بہتر ہو گئی ہے، ڈالر نیچے گر گیا ہے. مریم صاحبہ بھی اس پہ بڑا نازاں تھیں اور ٹویٹس کر رہی تھیں، اور 188 سے 183 پر ڈالر آیا تو بڑا خوش ہو رہے تھے کہ جی دیکھیے نئی حکومت کیا آتی. لیکن اس کے بعد وہ بڑھنا شروع ہوا، اور ایسا بڑھ رہا ہے کہ قابو میں نہیں آ رہا، اور بڑھتے بڑھتے یہ 208 پر چلا گیا اور ابھی بھی پتہ نہیں ہے کہاں پر جائے گا. اب اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو کاروباری طبقہ ہے اس کے اندر ایک بے چینی پیدا ہوتی ہے، مارکیٹ کے اندر ایک بے چینی پیدا ہوتی ہے. یہ افواہ پہلے کسی نے اڑا دی ہے کہ حکومت جو ہے وہ فارن کرنسی اکاؤنٹس فریز کر سکتی ہے، جس کی وجہ سے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ سے لوگوں نے پیسے نکلوانا شروع کر دیے ہیں. یہ ایک بہت تشویشناک صورتحال ہے، یہ بہت پریشان کن صورتحال ہے، اور ایسی صورتحال میں جو ہے وہ حکومت کے لیے اقدامات اٹھانا مشکل ہو رہا ہے. اور اس کی پر وضاحت بھی کی گئی ہے کہ کوئی اکاؤنٹ فریز کرنے کا حکومت کا ارادہ نہیں ہے، اس لیے پینک کی صورتحال پیدا نہ کی جائے. لیکن بہرحال کاروباری طبقے کا جو ہے وہ کیسے اعتماد بحال ہوگا. آج اس سلسلے میں ایک طویل میٹنگ بھی ہو رہی ہے اسلام آباد میں. پرائم منسٹر جو ہیں وہ آج ایک پری بجٹ پریس کانفرنس بھی کریں گے، اور کاروباری حضرات اسلام آباد میں بلائے گئے ہیں، تو ان کے ساتھ ایک طویل نشست بھی جاری ہے. اب معلوم نہیں کہ ان کا اعتماد بحال کرنے میں حکومت کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن پریشانی کی صورتحال جو ہے وہ حکومت کے سامنے ہے. کاروبار اور معیشت جو ہے وہ مستحکم نہیں ہو پا رہی اور مسلسل گرتی چلی جا رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ اگر آپ لوڈ شیڈنگ کا دیکھیں تو لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ روزانہ دعوے ہوتے ہیں کہ 2 گھنٹے پر آ جائے گی، 3 گھنٹے پر آ جائے گی، لیکن وہی معمول برقرار ہے کہ 2 گھنٹے کے لیے آتی ہے تو 2 گھنٹے کے لیے چلی جاتی ہے، کہیں پر 1 گھنٹے کے لیے آتی ہے تو 2 گھنٹے کے لیے چلی جاتی ہے. اسلام آباد شہروں میں بھی ہر 2 گھنٹے کے بعد 1 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. تو صورتحال ایسی خراب ہے کہ پتہ نہیں چل رہا کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو کیوں رہی ہے، کہاں چلی گئی بجلی. 2 مہینے پہلے بجلی پوری تھی، وہ کہاں چلی گئی. اس حکومت سے پوچھنا چاہیے کہ بھئی 2-2.5 مہینے پہلے جو بجلی ٹھیک آ رہی تھی وہ آپ کے آنے کے بعد کیوں چلی گئی. بہت سارے لوگ پھر یہ شک کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ اس حکومت کا پرانا طریقہ واردات ہے اس جماعت کا کہ پہلے لوڈ شیڈنگ دکھاتے ہیں، عوام کو عذاب میں مبتلا کرتے ہیں، پھر نئے معاہدے کرتے ہیں، ان میں سے کمیشن کھاتے ہیں. مبینہ طور پر یہ الزام لگایا جاتا ہے اور کہ کمیشن کھاتے ہیں اور پھر نئی بجلی کے کارخانے لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھیں جی بجلی کی صورتحال بہت خراب تھی جب ہم آئے تھے اور اس وجہ سے ہمیں یہ کارخانے خریدنے پڑے اور نئے معاہدے کرنے پڑے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے 2 مہینے پہلے بجلی پوری تھی، کہاں چلی گئی؟ اور آج آپ دعوے کر رہے ہیں، وعدے کر رہے ہیں کہ بجلی پوری کر کے دکھائیں گے اور ہو نہیں پا رہی. شروع میں جب آپ آئے تھے اور آپ نے 3-4 دن کے لیے بجلی پوری کر دی تھی، اس کا مطلب ہے کیپیسٹی موجود ہے، پوری ہو سکتی ہے، لیکن اس کے بعد کیوں جانا شروع ہو گئی لائٹ؟ اس سوال کا جواب نہیں مل پا رہا. شہباز شریف صاحب اپنے ہی جو آتے ہی انہوں نے ایک افراتفری مچاتے ہوئے کچھ اناؤنسمنٹس کی تھیں، وہ آج ایک ایک کر کے واپس کرنا پڑ رہی ہیں. تو پتہ چلا کہ پنجاب کی طرز پر وفاق کو نہیں چلایا جا سکتا. پنجاب میں آپ کے پاس بڑھ کے مارنے کی گنجائش ہوتی ہے، وفاق میں نہیں ہوتی. آتے ہی آپ نے کہا تھا تنخواہوں میں اضافہ کر دیا اور پینشن میں اضافہ کر دیا، اگلے دن پتہ چلا نہیں آپ کی جیب میں پیسے نہیں ہیں، آپ اس طرح کی کوئی حرکت نہیں کر سکتے، فیصلہ واپس لینا پڑا. پھر آپ نے اعلان کیا کہ جی ہفتے میں 6 دن کام ہوگا، جہاز میں بھی کام ہوگا اور یہ بھی ہوگا. بعد میں پتہ چلا کہ نہ جہاز میں کام ہو رہا ہے نہ 6 دن کام ہو رہا ہے. اور آج وفاقی کابینہ نے فیصلہ کیا ہے کہ واپس 5 دن پہ کام آ جائے گا، بلکہ وہ جو ہمارے خواجہ آصف صاحب وہ کہتے ہیں 4.5 دن کام ہونا چاہیے، 5 دن بھی نہیں 4.5 دن کام ہونا چاہیے، آخری دن بھی ہاف ڈے ہونا چاہیے. یعنی جمعے کو ہاف ڈے کریں، ہفتہ اتوار چھٹی کریں، 4.5 دن کام کریں، جس سے انرجی کی بچت کرنی چاہیے.
پھر ایک فیصلہ ہوا کہ جی بجلی مارکیٹ جو ہیں وہ 7 بجے بند کر دی جائیں گی. پوری دنیا میں ایسے ہی ہوتا ہے جی, صبح ڈے لائٹ پہ دن شروع ہوتا ہے اور رات کو ختم ہوتا ہے. یہ ہم نے الگ تماشا بنایا ہوا ہے, 1 بجے مارکیٹ کھلتی ہیں اور 1 بجے بند ہوتی ہیں. تو یہ بڑا اچھا فیصلہ تھا, میں بھی ویسے اس کو فیصلہ کو سمجھتا ہوں, پوری دنیا میں یہی ہے. لیکن حکومت جو ہے وہ کو لگتا ہے کہ ان پاپولر ڈیسیجن ہے, تاجر آ جائیں گے, سڑکوں پر آ جائیں گے, تو حکومت نے یہ فیصلہ ہولڈ کر لیا اور 7 بجے مارکیٹ بند کرنے کا فیصلہ آج واپس لے لیا. تو ایک ایک کر کے یو ٹرن جو ہے وہ تمام فیصلوں سے لیے جا رہے ہیں. پہلے وہ پینشن اور تنخواہوں میں اضافے کا فیصلہ, پھر 6 دن کام کرنے کا فیصلہ, مارکیٹ 7 بجے بند کرنے کا فیصلہ. تو حکومت جو ہے وہ اس سے سمجھ نہیں آ رہی کہ کون سے فیصلے ملک کے مفاد میں ہیں اور کون سے جو ہے وہ پاپولر یا ان پاپولر ہیں. تو مشکل فیصلے کرنے سے حکومت کترا رہی ہے. ایسے میں کیسے چل پائے گی, کچھ اندازہ نہیں ہو پا رہا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.